से बिलोंग करता हूँ. जब तक आपके पास अपना एक सिस्टम नहीं होता ना, सेट ऑफ वैल्यूज नहीं होता जिसको आप सिस्टम की सूरत देते हैं, जब तक लोग आपको बुली भी करते हैं, बॉस अराउंड भी करते हैं, ऑर्डर अराउंड भी करते हैं, जिस दिन आप अपनी थिंकिंग डेवलप करके एक अपना सिस्टम इन प्लेस कर लेते हैं, एकदम आप लिबरेटेड हो जाते हैं. सो डिसिप्लिन ब्रिंग्स यू द लिबर्टी. जबरदस्त. ठीक है, जब आप अपनी जात के ऊपर एक सिस्टम को लागू कर देते हैं ना, मैं ऐसे उठूंगा, मैं ऐसे बैठूंगा, मैं ये करूंगा, मैं वो करूंगा, और उसके लिए आपको किसी का इन्फ्लुएंस आप बर्दाश्त करने को तैयार नहीं, द वेरी मोमेंट यू गेट लिबरेटेड. तो आपको जो है ना डिसिप्लिन लिबर्टी देता है. ठीक है ना. तो अगर कोई आपकी नहीं सुन रहा है सारे केओस के अंदर, किसी को समझ नहीं आ रही, आपको समझ आ रही है, आप ही समझ आइए, आप ही अपने एक सिस्टम इरेक्ट कर ले. यहाँ पे सारे पागल बस रहे हैं इस घर में. ठीक है, जो हर वक्त चीखम धाड़ करते रहते हैं, कोई किसी की नहीं सुनता, आर्ग्यूमेंट दिए जा रहे हैं, हर एक नेगेटिव है और आपको बहुत ज्यादा तकलीफ है. सब इस ऑल नेगेटिविटी इन केओस में एक काम करें, आपका दिमाग चल रहा है, यू वांट द थिंग्स टू बी ऑन देयर राइट प्लेस, यू वांट एवरीथिंग इन अ नाइस वे. तो ऐसा करें, एक छोटा सा सिस्टम आप फॉर्म कर लें और यू स्टार्ट लिविंग बाय दैट और अबाइडिंग बाय दैट सिस्टम. आप देखिएगा विद इन 1 or 2 days एवरीवन विल नोटिस कि ये आपका सिस्टम है और दे विल स्टार्ट रिस्पेक्टिंग यू. व्हेन दे विल स्टार्ट रिस्पेक्टिंग दे विल स्टार्ट अडॉप्टिंग टू योर सिस्टम. बिल्कुल सही. दे लव यू, वेरी इंपॉर्टेंट. दे केयर अबाउट यू, दे रिस्पेक्ट यू, यू आर अ वेरी इंपॉर्टेंट फिगर इन द फैमिली. They really want you to be happy, and when they see a bit of success, a ray of hope, आपने जो अपने सिस्टम में बना दिए, they run to it, they rush to it. Very nice, very nice. एक सवाल बड़ा इम्पोर्टेंट है आंटी कि क्लैशेस बहुत चल रही हैं और रिजॉल्व करने की कोशिश भी की जा रही है, लेकिन मैरिज को भी इंटैक्ट रखना है. तो क्या कोई ऐसा तरीका है कि खवातीन अपने आप को कहीं बिजी कर लें? कुछ जैसे मैनी ऑफ अस आर ब्रोकन, टू बी ऑनेस्ट. हाउ कैन वी हील, हाउ कैन वी स्ट्रेंथन आवरसेल्फ? क्या कोई रूटीन ऐसी बनानी पड़ेगी, तवज्जो कहीं और करनी पड़ेगी? इसके बारे में थोड़ा सा मैं चाहता हूँ आप वुमेन को एडवाइस करें कि हाउ टू स्ट्रेंथन देमसेल्फ. चूंकि आपने इसको वुमेन की तरफ ले आए हैं, तो चलिए हम इसी पे बात कर लेते हैं. खवातीन का एक बहुत बड़ा मसला है, वो अपनी हैप्पीनेस के लिए मर्दों पे डिपेंड करती हैं. ठीक है, और जो है ना, ये खवातीन की जो लैक ऑफ थिंकिंग है ना, उनकी सारी प्रॉब्लम्स की जिम्मेदारी ये है. ठीक है, उनको लगता है कि शायद कोई हमारे मसले हल कर लेगा. सही. आपको मैं बताऊं, कोई शख्स किसी डिपेंडेंट, किसी डिसेबल, मेंटली हो या फिजिकली हो या इमोशनली हो, सही, वो उससे चिढ़ तो सकता है, वो उसका कर कुछ नहीं सकता, नो मैटर हाउ मच यू लव हर. ट्रू, ट्रू. ठीक है, आपको अपनी हैप्पीनेस की जिम्मेदारी खुद लेनी चाहिए. और हैप्पीनेस की जिम्मेदारी कैसे होती है? स्टार्ट फीलिंग एज इंडिविजुअल. मर्दों की इस बात के ऊपर नहीं जाएं कि यू आर पार्ट ऑफ मी. नो नो, यू आर नॉट पार्ट ऑफ हिम, यू आर एन इंडिविजुअल. अल्लाह ट्रीट्स यू एज इंडिविजुअल. आपकी अपनी थिंकिंग है, आपकी अपनी पसंद नापसंद है, इसी की वजह से तो आपको पसंद करके घर में लाया गया था ना, आपकी इंडिविजुअलिटी की वजह से. जस्ट इसको अपने बहाल रखिए. अच्छा, दूसरी बात यह है, अपने आप पर फोकस करें. सारा हम औरतों का दारोमदार तो मर्दों को सही करना है, मर्दों को सही करना है. जी, बैठ जाइए हमारी महफिलों में, मेरा शौहर ये करता है, मेरा शौहर ये करता है, वगैरह वगैरह, लंबी कहानी के बाद, और हम एक दूसरे की सहेलियों और बहनों से एक ही तरीका पूछ रहे होते हैं कि कैसे प्रेशराइज करना, ताकि तावीजों तक पे चली जाती है. आप एक काम कीजिए, उनको थोड़ी देर के लिए छोड़ के अपने आप को पहले सही कर दें. जिस दिन आप कहेंगे कि नहीं मैं अब पास हो गई हूँ, ठीक है ना, उस दिन फिर उन पर वर्किंग शुरू कर दीजिएगा. तो मैं आपको बताऊं, जब हम ये सोचते हैं ना कि मैं इस पे पास हो जाऊंगी, उसी के अंदर हस्बैंड्स को भी नजर आने लग जाता है कि नहीं. मैंने आपको बताया ना, उसने अपना सिस्टम खुद बना लिया. हस्बैंड भी रिस्पेक्ट करना शुरू हो जाता है. रिस्पेक्ट किस बात में होती है? आपके इंडिपेंडेंट होने में होती है, आपके इंडिविजुअल होने में होती है, आपकी गुड एंड सॉलिड थिंकिंग के बारे में होती है, और आपकी सिंसेरिटी के बारे में की वजह से होती है. आपने वो अगर खूबियां नहीं पैदा करेंगे, मैं आपको बताऊं, इंसान ये तावीजों के साथ भी पागल हो सकता है बंदा, तावीजों के साथ भी बंदे बदलते नहीं होते हैं, बंदे इंसान वैसे ही रहते हैं. तो इसी को वाइसे वर्सा करें. तो मैं ये कहूंगी कि मर्दों के लिए भी यही बात है कि स्टार्ट फोकसिंग ऑन बीइंग ऑनेस्ट, ऑन बीइंग सिंसियर, और ऑन बीइंग वेल विशर. ठीक है, और आप एकदम यहाँ पे जैसे ही आप अपने आप को देखना शुरू कर देंगे, लेने के बजाय देने की पोजीशन में आएंगे,
آپ دیکھیے گا آپ کے گھر کی ایک دم انوائرمنٹ چینج ہو جائے گی. اور میں نے تو نوٹ کیا ایسا نہیں ہے کہ ہر وقت ایسا ہوتا ہے, ہمارے گھر میں بھی بہت دفعہ چیزیں غلط گئی ہوتی ہیں, تو پھر ایک وقت آتا ہے جس میں ہم اپنے آپ کو سنبھالتے ہیں, اور ایک دم میں نے دیکھا ہماری پرووربس, ہمارا بولنے کا سٹائل بدلنے لگ جاتا ہے. وی اسٹارٹ ایکزیوڈنگ لو, کیئر, برائٹنیس, ریڈینس. اور یہ جو ریڈینس ہے نا, آپ کو میں عجیب بات بتاؤں, اللہ نے مردوں کے دل کے اندر جو ایک بڑی خوبی رکھی ہے, مردوں کے دل بہت بڑے ہوتے ہیں. دے لو ٹو سی دیئر وائفز ہیپی. زبردست. اور حقیقت یہ ہے کہ بیویاں خوش نہ ہوں تو مردوں کے لیے ایک بہت بڑا سیٹ بیک ہوتا ہے. دے آر کائنڈ آف کہ آئی ایم فیلنگ, آئی ایم فیلنگ. وہ الگ بات ہے کہ وہ اس پر ریئیکٹ کیسا کرتے ہیں. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ جو عورت خوش رہ لیتی ہے نا اپنی اسکن کے اندر, آئی ول کال اٹ, وہ عورت اپنے شوہر پہ سب سے زیادہ انفلوئنس ہونے کی پوزیشن میں ہے. اٹس اباؤٹ ہیلنگ یور سیلف, اٹس اباؤٹ لرننگ یور آئیڈینٹی وغیرہ وغیرا. لیکن آپ کے نزدیک کچھ صحابیہ جس کو آپ سمجھتی ہیں کہ آج کل پڑھنا چاہیے خواتین کو بہت زیادہ؟ ابھی یوتھ کلب کے ساتھ ہی ہم نے مل کے کورس کیا تھا. ایک ہم نے سائیکل تھا ہمارا, اس میں ہم نے 10 ونڈر ویمن کے بارے میں پڑھا تھا. 10 ونڈر ویمن. بیسیکلی ہمارا فوکس تھا دی لیڈیز آف قرآن. ہم نے وہاں سے لیڈیز لی اور ہم نے 10 جو ہے نا خواتین تھیں, ان کو ہم نے پڑھا. اچھا, اس کے اندر ہمیں ایک بات ہر ایک میں کامن نظر آئی تھی. ہر ایک جو تھی نا انڈیویجولی بہت ریسپیکٹفل تھی اور اس کی تھنکنگ فری تھی. کین یو نیم دوز انڈیویجولز؟ اس کے لیے میں بہت انشاءاللہ آئیڈیلائز کرتی ہوں سیدہ ام کلثوم بن عقبہ کو. ٹھیک ہے, she is mentioned in the Quran. She is mentioned in Surah Al-Mumtahina. It was revealed regarding her migration from Makkah to Medina. اور یہ جو ہے یہ پہلی وہ خاتون تھیں کہ یہ آئیں اللہ کے رسول کے پاس, اور انہوں نے آ کے کہا کہ میرا تو عقبہ اس کے خاندان کی یہ تھی, ان کے پیچھے تو وہ بھیڑیوں کی طرح لگے ہوئے تھے نا. تو انہوں نے کہا اللہ کے رسول آپ مجھے واپس کر دیں گے, کیونکہ وہ صلح حدیبیہ ہو چکی تھی. تو اللہ کے رسول کو سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی کہ کریں کیا. لیکن ایک عورت اپنا سارا کچھ چھوڑ کے ایمان کی خاطر وہاں پہ آ گئی. اللہ کے رسول کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کیونکہ معاہدہ ہو چکا تھا, اور ان کے جو پچھلے ہیں وہ سارے بھاگے آ رہے تھے, لائیے جی واپس کیجیے. تو اللہ نے آیات نازل کر دی کہ فامتحنوہن لا ہن حل لہم ولا ہم یحلون لہن, وہ ان کے قابل ہی نہیں ہے. اور یہ ہے کہ ان کا امتحان بس کر لیجئے, اگر یہ اپنے ایمان میں ٹھیک ہیں اور تو کیا ہے کہ ان کو واپس نہیں کرنا. بالکل صحیح. تو اتنی پھر سیدہ ام حکیم ہیں, پھر ہم دیکھتے ہیں سیدہ خدیجہ ہیں, سیدہ آسیہ, دی کوئین, دی لیڈی آسیہ. آپ ان سب خواتین کے اندر میں ایک ہی چیز دیکھتی ہوں, یہ اپنے فیصلے خود کرتی تھیں, اور انہوں نے اپنے فیصلے کر کے اپنے ارد گرد کے انسانوں کو بینیفٹ کیا. اور آج بھی دیکھیں کہ دے آر برننگ برائٹ اسٹار فار ایوری ون. اچھا, اس پہ ایک یہ تو میں نے قرآن سے ذکر کیا کیونکہ ہمارا دین تو ہمیں سکھاتا ہی یہ ہے. ایک جو ہے کتاب ہے, اب تو وہ کتاب کی شکل میں آ گئی ہے, بیسیکلی اٹ واز اسٹارٹیڈ ایز اے موومنٹ, دی سرینڈرڈ وائف. اس کے نام سے ایک موومنٹ, لورا ڈوئل میرا خیال ہے اس کی وہ تھی. ایک زمانے تک میں بڑی اس کی ایکٹیو ممبر رہی. لیٹر آن پھر الحمدللہ مجھے ضرورت اتنی پڑی نہیں, تو آئی گاٹ اے لٹل بٹ اوے فرام دیم. اب اس پر کتاب بھی آ چکی ہے, زبردست کتاب ہے. کیا نام بتایا؟ دی سرینڈرڈ وائف. اور اچھا, اس کتاب میں بڑی زبردست بات ہے, جو میں نے ابھی یہ بات کہی تھی نا کہ ہم بجائے ہسبینڈ کو صحیح کرنے کے نا, اگر ہم اپنے آپ کو صحیح کرنے پہ آ جائیں نا, اور ہم خود اپنے آپ کو ویلیو کرنے پہ آ جائیں تو بہت اچھا ہو جائے گا. ہم اپنے آپ کو ویلیو کریں گے, آپ دیکھیے گا آٹومیٹکلی پوری فیملی جن سے ہمیں شکایت ہے مجھے تو میری تو کوئی قدر ہی نہیں ہے, اس گھر میں میری کوئی حیثیت ہی نہیں ہے, وہ ایک دم کیور ہو جائے گا. اور جیسے ہی حیثیت کا کانفیڈنس آپ کو آتا ہے نا, تو یو اسٹارٹ ایکٹنگ ٹوٹلی ڈفرینٹلی. بالکل بالکل ٹوٹلی ڈفرینٹلی. پھر آپ ایک دم یہاں سے اٹھ کے وہاں پہ چلے جائیں. صحیح بات. اور دین یو اسٹارٹ ریئلائزنگ آپ کی اسٹرینتھ کیا ہے, اینڈ یو اسٹارٹ بینگ پراؤڈ آف یور اسٹرینتھ. اور یہ پھر سرینڈرڈ وائف میں بھی وہ یہی بتاتی ہے, اس کے 6 اصول ہیں. ٹھیک ہے, اور وہ یہی کہتی اپنے پہ محنت کرو, اپنا فیملی سرکل, اپنا فرینڈ سرکل رکھو, اپنے ہسبینڈ کو ڈائریکٹلی کہو بجائے منانے کے, اور جو ہے نا نیگیٹو وے میں اس کو یہ کہنے کے تم تو کبھی بات ہی نہیں سنتے, کہ تمہیں میرا خیال ہی نہیں ہے وغیرہ وغیرہ. اس کے بجائے اس کو ڈائریکٹلی بتاؤ کہ ڈو دس پلیز فار می, ہی ول ہیپی ٹو ڈو دیٹ. اور
بڑی اس کی زبردست وہ ہے. اور پھر کہتی ہے کہ وہ اپنی سیلف گرومنگ کی طرف توجہ کریں, اپنے جو ہے نا اپنی ذات کے لیے ٹائم نکالیں. دین یو وونٹ فیل دیٹ بیچاری جو ہم نے اپنے آپ کو ایک پورٹری کیا ہوتا ہے نا. ہم میں سے جن عورتوں نے گھر بنائے ہوتے ہیں ہم کہتے ہیں میں کون ہوں, میں تو مٹ گئی, میں تو وہ نہیں. یو آر ناٹ دیٹ بیچاری. تو آپ جتنی کوالیفائڈ ہیں, جو آپ کی پسندیدگی, جو آپ کی لائکس اینڈ ڈس لائکس ہیں, آپ کی جو ہابیز ہیں, اسٹارٹ گیونگ ٹائم ٹو دیم اکارڈنگ ٹو یور کیپیسٹی. یو ول فیل سو ونڈرفل being you. بالکل being you, right? زبردست.